مقصد یہ انسان کے اندر ایک عام شعور کام کرتا ہے اور عام شعور کے برس اس کے اندر ایک ایسا شعور کام کرتا ہے جو ادراف یا شعور عام شعور کی مناسب سے ساٹھ ہزار گنا زیادہ ہے تصور میں اس ادراک کو فتح کے کی نام سے بیان کیا جاتا ہے جب فتح کا تصور آتا ہے تو تصرف میں ان مناظر کا بیان ضروری ہے جن مناظر کو عبور کر کے فتح میں داخل ہوا جاتا ہے جب سالک سلوک کے راستوں پر چلتا ہے تو اسی شعور سے راستہ شروع ہوتا ہے جو عام شعور ہے عام شعور میں رہتے ہوئے وہ مشق کرتا ہے اور ان مشقوں سے اس کے شعور کی رفتار بتدریج تیز ہوتی رہتی ہے یہ جی رفتار تیز ہوتے ہوتے فتح کے مقاب تک پہنچ جاتی ہے شروع شروع میں جب ہم عام شعور کو متحرک شعور کے راستے پر ڈالنا چاہتے ہیں جس راستے کا نام روحانیت ہے یا سلوک ہے تو جیسے جیسے شعور پر ضرور پڑتی ہے یہ جیسے جیسے شعور کی رفتار میں اضافہ ہوتا جاتا ہے اسی مناسبت سے انسان کے اندر روحانی صلاحیتیں ابھرتی ہیں پہلے مقام پر جب سلوک کی راہوں پر سفر کرتے ہوئے مزاحمت ٹوٹتی ہے تو سالک کے اوپر غلود کی کیفیت تعریف ہوتی ہے غنود سے مراد آنکھیں بند کر کر بیٹھنے کے دوران سالک سونے جاگنے کے عمل کے بیچ ہوتا ہے آنکھیں بند کر کے بیٹھنے کے دوران سال سونے جاگنے کے عمل کے بیچ میں رہتا رہ ہے کوئی طرح جو آنکھوں کے سامنے نہیں ہے دماغ پر بھارت ہوتی ہے اور وہ کسی اطلاع کو کسی حد تک قبول کرتا ہے اور پھر علودگی کی کیفیت سے نکلنے کے بعد شور کی مزاحمت گھٹتی ہے تو وہ عروج میں داخل ہوتا ہے عرود کے اندر شعوری مزاحمت ٹوٹتی ہے تو دوسری طرف سکت بڑھتی ہے اور سکت میں اضافے کے بعد تیسری منزل کا نام کشف ہے کشف کے بعد الہام اور الہام کے بعد معانقہ اور معانقہ کے بعد مشاہدہ ہوتا ہے مشاہدے کے بعد سیر اور سیر کے بعد فتح کا مقام ہے یہ سب مقامات سیاہ نقطے کے گراہک ہے جیسے جیسے دور ہوتا چلا جاتا ہے یا لاشور سیاہ نقطے سے قریب ہوتا رہتا ہے اسی مناسبت سے وسعت پیدا ہوتی جاتی ہے اور وسعت کے اضافے کے ساتھ ساتھ شور کی رفتار میں اضافہ ہوتا رہتا ہے اور یہی رفتار بڑھ کر سات ہزار گنا ہو جاتی ہے اور جب کسی بندے کے اندر شور رفتار سات ہزار گنا ہو جاتی ہے تو اس کے سامنے فرشتے آ جاتے ہیں اور وہ رموز کائنات سامنے آنے لگتے ہیں جو ظاہر آنکھ نہیں دیکھ سکتے تصور میں ذہن کی اس رفتار کو فتح کہا جاتا ہے فتح کا حامل بندے کی بصیرت اتنی رسم اختیار کر لیتی ہے کہ وہ ادب سے ابک تک کے معاملات کو کھلی آنکھوں سے دیکھتا اور سمجھتا ہے فتح کے مقام پر مراقبے کی ضرورت نہیں رہتی وہ بندہ جو اللہ کے انعام کے تحت فتح سے واقف ہو گیا ہے یا جس کے ذہن میں فتح کی رفتار متحد ہو گئی ہے وہ کائنات کے ترین فاصلوں میں نظام شمسی کو بنتا اور عمر طبی تک پہنچ کر فنا ہوتے دیکھتا ہے یہ قانون ہے کہ ساری کائنات ازل ہے ایسا ازل جس میں ساری کائنات ہر لمحہ ہر عام تخلیق ہو رہی ہے ایک طرف تخلیق ہو رہی ہے اور دوسری طرف فنا ہو رہی ہے فنا اور بقا کا یہ نظام ہر لمحہ جاری ہو ہے اور یہ فنا اور بقا کے لمحات اتنی تیز سے جاری متعلق ہیں کہ ہم انہیں کسی بھی طرح وقت کے پیمانے میں بند نہیں کر سکتے اسی لیے اس کو سیاح نقطے کے اندر سیکنڈ کا ہوا حصہ کہا گیا ہے یعنی ایک سیکنڈ کے ہوئے حصے میں لاشمار کے کشان نظام تخلیق پاتے ہیں اور اسی لمحے کے سیکنڈ کے کھرب ہوئے حصے میں فنا ہو جاتے ہیں یہ فنا اور بقا ہر حال ہر لمحہ جاری وساری ہے شعور پہچان شعوری پیمانے میں ہم نے اس بات کو پیدا ہونے والا بچہ, بچہ سکیم کے کھرگوی حصے میں فنا ہو رہا ہے اور اسی کھرگوی حصے میں دوبارہ پیدا ہو رہا ہے ہم انسان کی فنا اور بقا کو ٹائم اسپیس میں بیان نہیں کر سکتے اس طرح پیدائش کے بعد بچہ پیدا بڑھ رہا ہے اسی طرح ساری کا سکن کے فرمایا ہے بیمار ہوا قالین الحمد کر خشک ہو گیا فتح کا حامل بندہ یہ دیکھتا ہے کہ لاشمار کے کشانی نظام تخلیق ہو رہے ہیں اور لاشمار دور سے گزر کر فنا ہیں فتح کا ایک سیکنڈ بعض اوقات ازل سے ابد تک محیط ہو جاتا ہے اس بات سے یہ نتیجہ مرتبہ ہوا کہ یہاں اس دنیا میں جو وقت ہے وہ وقت محض ایک بفروزہ یا فکشن ہے اور ایک ایسی اطلاع ہے جس اطلاع کو ہم شوری طور پر محیط کر کے دیکھنا چاہتے ہیں جبکہ وہ محدود نہیں